बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा हुजूर वाला। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब तैयबा बतूल नामी एक खूबसूरत पाकिस्तानी लड़की जो पाकिस्तान के अंदर टीचिंग के फ़राइज़ सर अंजाम देती थी, यानी एक स्कूल के अंदर पढ़ाया करती थी। उसका बरतानिया से एक रिश्ता आता है। बरतानिया में बर्मिंघम में एक पाकिस्तानी फ़ैमिली होती है। वो जनाब किसी से राब्ता करते हैं रिश्ता कराने वाली आंटी से, और वो रिश्ता कराने वाली आंटी तैयबा बतूल के घर आती हैं और बताती हैं कि जनाब आपकी बेटी का जो रिश्ता आया है ना, वो बरतानिया से आया है। घर वाले काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। उनको लगता है कि एक बेटी बाहर चली जाएगी, वहाँ पर सेटल हो जाएगी, तो हमारे जो दीगर बच्चे हैं, उनके लिए भी बाहर जाने का रास्ता खुल जाएगा। पाकिस्तान के अंदर ये जो सोच है ना, ये बड़ी कॉमन है। ये तमाम फैमिलीज़ के अंदर प्रिवेल करती है कि एक बच्चा चला जाए, तो बाकियों की भी लाइन लग जाएगी। लेकिन इस रिश्ते के अंदर सबसे बड़ी रुकावट, या आप कह लीजिए कि कहते हैं ना कि हर रिश्ते के अंदर एक अच्छाई होती है, एक बुराई होती है। इसके अंदर बुराई ये थी कि जो रिश्ता कराने वाली आंटी आती है, वो बताती है कि जनाब बर्मिंघम में जिस खानदान का रिश्ता मैं आपके पास लेकर आई हूँ, जिस लड़के का रिश्ता लेकर आई हूँ, ये लड़का पहले से शादीशुदा है, लेकिन तलाक याफ्ता है। इसकी जो पहली बीवी थी उसका ताल्लुक बरतानिया से था और वो इसको छोड़ के जा चुकी है, लेकिन हमें नहीं पता कि जनाब अंदरूनी कहानी क्या है। इसने उसको छोड़ा, उसने इसको छोड़ा, लेकिन अब वो तलाक याफ्ता है। तो अगर आप अपनी बेटी की शादी करना चाहें तो सौ बिस्मिल्लाह। अच्छा, बताया ही जाता है कि जनाब पाकिस्तान का जो इलाका है ना, मीरपुर, यहाँ से इनका ताल्लुक है। तवील अरसे पहले ये बरतानिया चले गए थे। तैयबा बतूल के जो घर वाले थे वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते, कहते हैं यार कोई मसला नहीं है, तलाक़ें तो होती रहती हैं, कोई ऐसा मसले की बात थोड़ी है। दूसरी शादी तो नहीं कर रहा ना कि पहली बीवी के होते हुए दूसरी शादी कर रहा हो। पहली से तलाक हो गई है तो दूसरी शादी कर रहा है, हमें क्या प्रॉब्लम है? हमारी बच्ची बाहर चली जाएगी, सेटल हो जाएगी, दूसरे लोग भी चले जाएंगे। लेकिन माँ बाप की इसी सोच ने इस खूबसूरत पाकिस्तानी लड़की जिसका नाम तैयबा बतूल था, मैं ये बार-बार इसलिए मेंशन कर रहा हूँ क्योंकि यार वो पाकिस्तान के अंदर एक अच्छे घराने की बहू बन सकती थी, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत माशाल्लाह ये लड़की थी। लेकिन आज जिस नहज पर वो है ना वो बरतानिया में रह सकती है, ना ही पाकिस्तान में रहती है। ना ही उसके ससुराल वाले उसको रखने को तैयार हैं, ना ही उसके सगे माँ-बाप, उसका मैका उसको रखने को तैयार है। और इस सारी चीज़ों के पीछे, उसकी इस हालत के पीछे सिर्फ़ एक सोच प्रिवेल करती है जिसको हम कहते हैं लालच। इसलिए कहा जाता है लालच बुरी बला है। अब इसके साथ हुआ क्या, इस वीडियो को आपने आखिर तक ज़रूर देखना है क्योंकि मेरे लिए बड़ा हसास टॉपिक है। मैं हर उस फैमिली को, हर उस माँ-बाप को, हर उस भाई की मिन्नतें करता हूँ कि यार अपनी बेटी की शादी अब पाकिस्तान में करते हैं ना, तो उसके लड़के का घरवाले भी चेक करते हैं, घरवालों के मोहल्लेदार भी चेक करते हैं, मतलब उनके रिश्तेदार भी चेक करते हैं, वो जहाँ काम करता है वो भी चेक करते हैं, उसके दोस्तों को भी खंगालते हैं। बैरून मुल्क शादी करते हुए क्यों आँखों पर पट्टी बाँध लेते हो भाई? क्या बैरून मुल्क, क्या आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान से लोग जाते हैं तो उनकी सोच, समझ, उनका नेचर सब तब्दील हो जाता है? ऐसा नहीं होता। अच्छा, अब होता क्या है? तैयब बतूल की शादी होती है जनाब। शादी से पहले ये खातून आती हैं रिश्ता लेके और कहती हैं कि जनाब ऐसा-ऐसा मामला है। घर वाले कहते हैं हाँ ठीक है, कोई ऐसे मसले की बात नहीं है, अगर आप ग्रीन सिग्नल दे दें तो हम शादी के लिए लड़के वालों को बुला लेते हैं। लड़के वाले को जब ग्रीन सिग्नल मिल जाता है तो लड़के वाले पाकिस्तान आते हैं। पाकिस्तान आने के बाद शादी कर रहे होते हैं, फ़ोन पर गालिबन निकाह होता है, लड़का मौजूद भी नहीं होता है, उसके सास-ससुर, लड़की के सास-ससुर आए हुए होते हैं, माँ-बाप आए हुए होते हैं और वो तमाम रस्में करते हैं। मतलब बहुत ज़्यादा धूमधाम से शादी नहीं करते। बिल्कुल सादगी के साथ शादी की जाती है और ये कह के सादगी के साथ शादी की जाती है कि जनाब हमारे बेटे की तो दूसरी शादी है ना, तो हम सादगी से करना चाहेंगे, बेटा है भी नहीं, फ़ोन पर निकाह होता है। लेकिन इसी दौरान तैयबा बतूल को इस बात का एहसास हो चुका होता है कि उसके जो सास-ससुर हैं, जो इसका आने वाला घर है, उसके इसके साथ ताल्लुकात, इसके क्या, इसके घरवालों के साथ जो बातचीत है, जो रवैया है, वो मुनासिब नहीं है। उसमें एक मुतकब्बिराना सोच है, तकब्बुर है, गुरूरियत है। अच्छा, उसको लगता है कि यार ठीक है, बाहर के लोग ऐसे ही होते हैं, वहाँ पर जाऊँगी तो कोई मसला नहीं है, सेटल हो जाऊँगी। ये खैर इसको ब्याह दिया जाता है, इसके पेपर-वेपर बनते हैं, 2-3 महीने में वीज़ा आ जाता है, ये वापस रवाना हो जाती है। इसको सबसे बड़ा दुःख ये होता है कि यार लड़की जब शादी होके, रुखसत होके जा रही होती है ना, तो वो ससुराल वालों के साथ नहीं जाती, वो शौहर के साथ जाती है। ससुराल वाले साथ होते हैं, शौहर के साथ लड़की रुखसत होती है। शौहर था ही नहीं। खैर जनाब उसको रुखसत कर दिया जाता है, बर्मिंघम में आके पहुँचती है, लड़के से मुलाकात करती है, घर वालों से मुलाकात करती है। कुछ अरसे के बाद इसको अंदाज़ा होने लगता है कि यार ये मैंने गलत शादी कर ली है, ये लोग सही नहीं है। सबसे बड़ी वजह ये होती है कि लड़का जो होता है ना, वो बिल्कुल अपने माँ-बाप के ज़ेरे असर होता है। मतलब माँ बोलती है दिन, तो वो कहता है दिन, माँ बोलती है रात, तो वो कहता है रात, और इसमें कोई बुराई नहीं है। बिल्कुल, माँ की हर बात की अताअत करनी चाहिए, मैं दिल से इस बात को तस्लीम करता हूँ। लेकिन अगर माँ ये बोले कि अभी उठ के
اپنی بیوی کو تھپڑ مارو تو میرے خیال سے یہ تھوڑی نامناسب بات ہو جائے گی۔ ہم اسلام دین ہمارا پورا مکمل طور پر نہیں پڑھتے۔ لڑکی اگر یہ بات کہے کہ میں تمہارے ماں باپ کے ساتھ نہیں رہ سکتی، مجھے اپنا الگ انتظام کر کے دو، تو لڑکے پر یہ لازم ہو جاتا ہے کہ وہ لڑکی کے لیے الگ گھر کرے، مطلب الگ گھر میں رہے۔ جو کہ میں اس کا مخالف اس وجہ سے ہوں کہ یار ماں باپ پال پوس کے بڑا کرتے ہیں، ماں باپ کے ساتھ رہنا چاہیے۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے بھی جو لڑکی جس کے ساتھ آپ نے شادی کی ہے وہ آپ کو لے کے جا رہی ہے تو آپ اس کے ساتھ چل پڑے، لیکن ہماری شریعت اس بات کی اجازت دیتی ہے جو کہ اکثر لوگ نہیں مانتے، نہیں سمجھتے۔ خیر پھر ہوتا کیا ہے کہ وہ کہتی ہے کہ یار سسر جو ہے وہ کبھی پلیٹ اٹھا کے منہ پہ پھینک رہے ہیں، کھانا اٹھا کے منہ پہ لڑکی کے پھینک رہے ہیں، بہو کے منہ پہ پھینک رہے ہیں، ساس جو ہے وہ کبھی چپل اٹھا کے مار رہی ہیں، کبھی جھاڑو اٹھا کے مار رہی ہیں، شوہر بھی ان کی اطاعت کر رہا ہے۔ ماں بول رہی ہے بیٹے کو کہ جاؤ اپنی بیوی کو جا کے تھپڑ مارو ہمارے سامنے، ود نو ریزن وہ اٹھتا ہے روبوٹ کی طرح جاتا ہے اپنی بیوی کو تھپڑ مارتا ہے۔ لڑکی پڑھی لکھی ہوتی ہے، لڑکی کو واقعی نہیں سمجھ آ رہا ہوتا ہے کہ اس 7 سمندر پار والے ملک کے اندر میں کس طرح سے سروائیو کروں۔ خیر کافی عرصے تک وہ ظلم و ستم برداشت کرتی ہے، کہتی ہے یار چلو اللہ کا نام لے کے اس کو آگے بڑھاتے ہیں، ہو سکتا ہے آگے معاملات ٹھیک ہو جائیں، لیکن ٹھیک ہونے کے بجائے معاملات مزید بگڑتے ہوئے نظر آ رہے ہوتے ہیں۔ گھر کے سارے کام کروائے جا رہے ہوتے ہیں، ظلم و ستم ہو رہا ہوتا ہے، کھانے کو نہیں دیا جا رہا ہوتا ہے، لیکن ان برمنگم میں رہنے والی پاکستانی فیملی کو شاید اس بات کا اندازہ نہیں ہوتا ہے کہ پڑھے لکھے کو اپنے پیروں کی جوتی بنانا آسان نہیں ہوتا ہے۔ پڑھے لکھے کو اپنے رائٹس کا پتہ ہوتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے اس سچویشن سے کیسے نکلنا ہے۔ لڑکی یہ کہتی ہے کہ یار اب بہت ہو گیا، ابھی یہاں پر قیامت ختم نہیں ہوئی ہے، ابھی آگے سٹوری سنی گا۔ وہ کہتا ہے بہت ہو گیا، اب اگر آپ نے ظلم کیا تو میں یہاں پر جا کے پولیس کو کمپلین کر دوں گی، پھر آپ ساری زندگی جو ہے نا وہ چکی پیستے رہیں گے۔ ماں باپ کے ہوش اڑ جاتے ہیں، شوہر کے بھی ہوش اڑ جاتے ہیں کہ ابے ہم تو گاؤں سے لے کر آئے تھے اس کو، یہ تو پڑھی لکھی نکلی، اس کو اپنے رائٹس کا پتہ ہے۔ خیر جب معاملات کافی زیادہ بگڑتے ہیں تو ان کے درمیان ایک سمجھوتا ہوتا ہے، بہو کا اپنے سسرال والوں کے ساتھ ایک سمجھوتا ہوتا ہے۔ سمجھوتا یہ ہوتا ہے کہ ٹھیک ہے ہم تمہیں آزاد کرنے کے لیے تیار ہیں، ہم تمہیں یہاں سے جانے دیتے ہیں، تم خلا لو، جانا جاؤ، ہم تمہیں طلاق بھی دلوا دیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، تمہیں آزادی چاہیے ہم آزادی دے دیں گے، لیکن اس کے بدلے تم ہماری کمپلین نہیں کرو گے۔ برطانیہ میں تو ہماری کمپلین نہیں کرو گے، پاکستان میں جو جا کے بولنا ہے بولا، ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ برطانیہ میں رہتے ہوئے آپ نے ہمارے خلاف کسی قسم کی کوئی کمپلین نہیں کرنی ہے، ادروائز ان کو پتا تھا کہ ان کے ساتھ کیا کچھ ہو سکتا ہے۔ لڑکی اس بات پر رضامند ہو جاتی ہے، کہتی ہے ٹھیک ہے مجھے آپ لوگوں سے نجات چاہیے، مجھے آپ لوگوں کی کمپلین کر کے کوئی شوق نہیں ہے۔ لڑکی یہاں سے خلا لے کے طلاق لے کے مجھے نہیں پتا نہیں لیکن علیحدگی ہو لے کے وہ پاکستان چلی جاتی ہے۔ پاکستان میں جب آتی ہے تو اصل کہانی تو یہاں شروع ہوتی ہے۔ جب وہ پاکستان پہنچتی ہے وہ اپنے گھر والوں کو بتاتی ہے کہ بھائی آپ نے کس لوگوں کے متھے مجھے مار دیا تھا، وہ تو میرے ساتھ یہ ظلم کرتے تھے، شوہر اٹھا کے چپلیں مار رہا ہے، جو ساس سسر ہیں وہ کوئی جھاڑو مار رہی ہیں، کوئی کھانا منہ پہ پھینک رہا ہے، ٹھیک ہے، گندی پلیٹیں میرے منہ پہ مار رہے ہیں، مطلب ظلم کی بھی ایک نیکسٹ لیول تھا۔ تو گھر والے کہتے ہیں کہ سہ لیتی یار کیا ہو گیا، برطانیہ میں تو بیٹھی نہیں تھی، مطلب برطانیہ میں بیٹھ کے اگر اللہ معاف کرے مجھے بولنا نہیں چاہیے، لیکن پھر بھی اگر آپ کے ساس سسر آپ سے جسم فروشی بھی کرواتے ہیں تو ان کی سوچ یہ تھی کہ آپ کو کر لینی چاہیے تھی، کیونکہ آپ برطانیہ میں بیٹھی ہوئی تھی۔ برطانیہ میں شاید جرم جو ہے نا وہ جرم تصور نہیں ہوتا، ظلم شاید ظلم تصور نہیں ہوتا۔ اور وہ کہتے ہیں یار ہم نے تو تمہیں اس لیے بھیجا تھا کہ تم ہمارے جو 2-3 بچے ہیں، لڑکے ہیں، ان کا بھی مستقبل بن جائے گا، تم تو خود ہمارے سر پر آ کے بیٹھ گئی، تو اب تمہاری اس گھر میں بھی کوئی جگہ نہیں ہے۔ ہم عزت دار لوگ ہیں، ہماری بیٹیاں رخصت ہو کے جاتی ہیں تو مر کے واپس آتی ہیں۔ ایک تو یہ سوچ یقین کریں مجھے سمجھ نہیں آتی، مر کے آنے والی عورت آپ کو کیسے وہ عزت دلائے گی؟ مجھے یہ بات نہیں سمجھ آتی۔ اپنی بیٹی کو کسی بھٹی میں جھونک دینا اور یہ سمجھنا کہ یار بس اب وہ مر کے ہی وہاں سے نکلے گی، یہ کہاں کی عزت دارانہ سوچ ہوتی ہے، لیکن خیر پھر بھی لوگوں کی سوچ ہوتی ہے۔ آج وہ لڑکی پھر سے اپنی زندگی کا آغاز کرتی ہے، پھر سے دوبارہ ٹیچنگ کرتی ہے، پھر سے پڑھانے لگ جاتی ہے، پھر سے اپنی زندگی کا آغاز کرتی ہے، لیکن اس زندگی میں نہ ہی اس کے سسرال والے اس کے ساتھ ہیں اور نہ ہی اس کا میکا اس کے ساتھ ہے۔ میکے کی لالچ صرف یہ تھی کہ یہ لڑکی جائے گی تو اپنے پیچھے اپنے بھائیوں کو بلا لے گی، دیگر لوگوں کو بلا لے گی۔ کسی بھی رشتے کی شروعات اگر آپ لالچ سے کرتے ہو نا، اس کا اختتام اچھا نہیں ہوتا۔ اسی لیے ہمارے دین کے اندر ہمیں پڑھایا جاتا ہے کہ لالچ بری بلا ہے۔ سسرال والوں کی لالچ یہ تھی کہ پاکستان سے گاؤں سے لڑکی اٹھا کے لائیں گے تو ہر طرح کا ظلم کر لیں گے، اپنے نفس کو تسکین پہنچانے کے لیے۔ ظلم کرنے کا ان کا صرف شوق تھا، ضرورت بھی نہیں تھی ان کو، ان کی سوچ کے اندر ظلم کرنا تھا۔ برطانیہ میں تو کسی کر نہیں سکتے نا، برطانیہ میں کسی کریں گے تو وہ آپ کو جوتا الگ مارے گا اور آپ کو ساری زندگی جیل میں الگ پسوائے گا۔ تو انہوں نے کہا پاکستان سے لے کر آئیں گے، اس کو کیا پتا ہوگا۔ وہاں پہ ان کی یہ لالچ تھی کہ گھر کے کام کروائیں گے، بیک یارڈ کی گھاس کٹوائیں گے، فرنٹ یارڈ کی گھاس کٹوائیں گے، سارے کام کروائیں گے، جوتے کی نوک پہ رکھیں گے، اپنی
اپنی تسکین کے لیے اس پر ظلم و ستم کریں گے، اور پاکستان میں اس کے میکے والوں کی سوچ یہ تھی کہ یہ چلی جائے گی تو 10 اور لوگ چلے جائیں گے۔ آج وہ بیچاری خوبصورت لڑکی جس کا اچھا مستقبل ہو سکتا تھا، آج دوبارہ سے وہ ٹیچنگ کر رہی ہے اور اپنی ضروریات زندگی کو پورا کر رہی ہے۔ تو میں ہاتھ جوڑ کے آپ سے کہتا ہوں، اپنی بیٹیوں کی شادی کریں، یہ مت بولیں کہ بیٹا اب مر کے نکلنا، یہ رخصت کرتے ہوئے بولیں کہ بیٹا ہم نے انسان کا بچہ سمجھ کے تمہیں اس کے ساتھ تمہاری شادی کرائی ہے، انسان کا بچہ سمجھ۔ لیٹ سپوز یہ انسان کا بچہ نہ نکلے، یہ جانور کی اولاد نکلے، تو بیٹا تمہارے بھائی کا گھر کا دروازہ، تمہارے باپ کے گھر کا دروازہ یہ کھلا ہوا ہے۔ اس کا یقین جانیں، اس کا مورال بوسٹ اپ ہوگا، اس کا کانفیڈنس بوسٹ اپ ہوگا، اور یہ لائن جب آپ اس کے شوہر کے سامنے بولو گے نا، تو اس کا شوہر اس کی ساری زندگی عزت کرے گا، اس کو پتا ہوگا کہ اس کے پیچھے اس کے گھر والے کھڑے ہیں۔ خیر، اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔